मकदम है आपका आई न्यूज़ पर। आई न्यूज़ की टीम आज पहुंची है एक ऐसी शख्सियत के पास जो किसी तारुफ की मोहताज नहीं है, मुफ्ती रईस साहब दामत बरकातहुम। मुफ्ती साहब अपने अलग अंदाज में और बेबाक बयानों के लिए जाने जाते हैं। मुफ्ती साहब की नज़र सिर्फ दीन पर ही नहीं बल्कि पूरे यूनिवर्स में क्या हो रहा है, मुफ्ती साहब बड़ी पैनी नज़र रखते हैं और अपनी एक बेबाक राय रखते हैं। आज मुफ्ती साहब से कुछ बातें करेंगे। बहुत बहुत खैर मकदम है मुफ्ती साहब आपका। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। बहुत शुक्रिया। मुफ्ती साहब आज जो आपके पास आना हुआ वो हुआ है कि एक बहुत ही दर्दनाक वाक़या हमारे मुल्क में हुआ और पहलगाम में हमारे 26 के आसपास शहरियों को शहीद कर दिया गया, तो उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह व कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। देखिए, इस वक्त हम गम में हैं और दुख में हैं। कुरान अज़ीम के अंदर अल्लाह जल्ले शानु ने फरमाया मन क़तल मुमिनन मुतअम्मिदन, बल्कि हदीस पाक में तो मोमिन की भी खासियत नहीं आई बल्कि सिर्फ किसी भी जान को लेना नाहक, मक़अदहु मिनन नार, उसको जहन्नम रसीद करने की अल्लाह तबारक व तआला और उसके रसूल ने बात कही है। एक इंसान का कत्ल नाहक होना पूरी इंसानियत का कत्ल है। ये हादसा जैसा कि बाज़ लोग हिंदू और मुसलमानों की तरफ लेके जा रहे हैं, ये लोग, इनकी मेंटेलिटी ख़राब है। ये हादसा हिंदुस्तान के साथ हुआ है और हम सब हिंदुस्तानी हैं, हमें हिंदुस्तान से प्यार है। हिंदुस्तान में अगर बदअमनी होगी, हमारा पूरा मुल्क एक ढांचे की तरह है। कश्मीर का रहने वाला, उत्तराखंड में रहने वाला, पूरे मुल्क में जहाँ जहाँ भी हम एक दूसरे इंसान एक दूसरे के साथ मुसलमान रहते हैं, वो एक ढांचे की तरह है। ये मुल्क भी एक ढांचे की तरह है कि अगर पैर को तकलीफ होगी तो पूरा जिस्म महसूस करे और करना चाहिए। आज जो सानिहा और हादसा आतंकवादियों के ज़रिए से पहलगाम में किया गया है वो बड़ा दर्दनाक है। उसको देख करके हर आदमी की आंखें नम हैं और ख़ास तौर पर हम लोग जो हिंदुस्तान की तामीर में बड़ा किरदार अदा करने के लिए अपना जहन रखते हैं और हर मौके पर इस तरह की चीज़ों की मजम्मत ही नहीं बल्कि उनके हाथ रोकने और काटने की इंशाअल्लाह जज्बे रखते हैं, तो हमें तो बड़ी तकलीफ़ है। और हमने इसकी अव्वल वक्त मजम्मत ही नहीं की बल्कि हम अपनी सरकार के इस मामले में साथ हैं, मोदी जी के साथ हैं। अमित शाह जी कहते हैं अपने जोर दिखाइए, ये है काम करने के लिए, लिहाजा फलियामलिल आमिलून, ये काम करने के हैं। आतंकवादियों ने जिस तरीके से निहत्थे लोगों को मारा है और उनकी जान ली है, इंसानियत के खिलाफ काम किया, इस्लाम के खिलाफ काम किया, कुरान के खिलाफ काम किया। ये हो ही नहीं सकता कि आप जो है इस मामले में किसी भी तरीके से कोई मुसलमान या कोई अच्छा इंसान या मुल्क का कोई भी बाशिंदा हो। मैं तो समझता हूँ ऐसे मामले में तो खुद आतंकवादी को भी रहम आना चाहिए कि वो किस तरह से जो है निहत्थे जोड़ों को जो है टूरिज्म को, जो वहाँ लोगों को रोज़ी देने गए हों, जो लोगों के खर्चे चल रहे हो टूरिज्म से, और वो वहाँ अपने मिजाज को अच्छा करने गए हों, अल्लाह की कुदरत मनाजिर देखने गए हों, तो बड़ी तकलीफ दे बात है। हम मजम्मत ही नहीं बल्कि इस मामले में हम सरकार के साथ हैं, मोदी जी के साथ हैं और अमित शाह जी से कहते हैं कि आप इनको कैफर किरदार तक पहुँचाइए, अपनी पूरी ताकत लगा दीजिए, हम आपके साथ हैं। अमित शाह जी से मुफ्ती साहब ने गुजारिश की है कि इस मुल्क का मुसलमान हर तरीके से सरकार के साथ है और ज़रूरत पड़ी तो इंशाअल्लाह हम अपने खून की बाजी लगाने को भी तैयार हैं। और मुफ्ती साहब, अभी एक ट्रेंड ये देखने में आया है कि कुछ सेलिब्रिटीज़ भी एक पोस्ट कर रही हैं कि जी और कुछ, एक मैं नाम भी ले लेता हूँ, एक एक्स मुस्लिम है सलीम वास्तविक करके, उसका ये कहना है कि ये जो इनोसेंट लोग हैं उनको मारने का हुक्म तो कुरान की सूरह तौबा में है, तो आप इसकी वजाहत फरमाएंगे क्या? ये असल में वो सलीम वास्तिक नहीं बल्कि सलीम नास्तिक है। वो वास्तिक मत कहिए, वो नास्तिक है, जहन्नमी है। नास्तिक का कोई मजहब नहीं होता, वो कुरान ही छोड़ दीजिए, वो रामायण भी नहीं मानता। वास्तिक नहीं, नास्तिक है वो। एक्स मुस्लिम तो उन्होंने बदनाम करने के लिए अपने सामने एक्स ही क्यों लगा रहा है? बिल्कुल, इसका मतलब तेरे बाप दादा माँ बाप सब जहन्नमी है, सब बेकार है, तू ही अकेला अच्छा निकला है। ये वास्तिक नहीं, नास्तिक है। ये ऐसे हरामखोर लोगों ने ये नफरतों की आग भड़का रखी है। और जिस आदमी को किसी मजहब से कोई ताल्लुक ना हो, वो क्या मजहब जानेगा? सूरह तौबा की जिस आयत को कोट किया जा रहा है वो मैंने भी देखा, वो सरासर गलत है, उसको पता ही नहीं है। वो कुरान का तर्जमा करना नहीं जानते, वो अरबी नहीं जानते, वो पढ़े हुए नहीं है, उन्होंने कहीं से ऐसे चलती फिरती बात सुन ली।
جیسے کسی آدمی نے، اس کی مثال ایسے دے رہا ہوں کہ کسی آدمی نے آیت ہے پورا قرآن کی کہ بھئی جو ہے آپ جو ہے نماز کے قریب نہ جائیے اس حال میں کہ آپ نشے کی حالت میں ہو. آپ نے وہ آدھا پڑھ لیا کہ نماز کے قریب نہ جائیے. دیکھو قرآن کریم میں نماز میں قریب نہ جانے کی بات کی ہے، لہٰذا ہم تو نہیں نماز کے قریب جاتے. یہ جہالت ہے، کم علمی ہے، نادانی ہے، پورا علم نہیں ہے. ایسے ہی وہ جو آیت سورہ توبہ کی ہے وہ عام حالات کی آیت نہیں ہے، بلکہ وہ اس مملکت اسلامیہ جب مسلمان اور ظلم اور انصاف، سچائی اور جھوٹ کی لڑائی میدان کارزار سجا ہوا ہو، جنگ کے حالات ہوں، اس وقت میں جب جو ہے ظلم نے اپنی پیر پسار رکھے ہوں اور ظلم انسانیت کو اس زمین پر بسنے نہ دے رہا ہو، آزادی سے جینے نہ دے رہا ہو، اور جنگ کے حالات اور میدان کارزار سجا ہوا ہو، اس حالت میں کہا گیا کہ اب جب انہوں نے اتنا تمہارے اوپر جو ہے آکرمن کر دیا اور اس طرح سے حملہ کر دیا، اب کوئی چارہ کار نہیں بچا، لہٰذا تم بھی آکرمن ہو جاؤ. اللہ تمہیں اجازت دیتا ہے، اللہ تمہیں اجازت دیتا ہے کہ ان کو جہاں بھی پاؤ اسی حال میں مار دو. سب اس میں ایک چیز اور میں وضاحت آپ سے لینا چاہوں گا کہ جس حال میں پاؤ ان کو قتل کر دو. تو یہ ان لوگوں کے لیے ہے کہ جو فوجی آپس میں لڑ رہے ہیں یا عام آدمی کو بھی مار دو؟ نہیں یار، اسلام میں نہیں بلکہ قرآن نے خود اسلام نے چیلنج کیا ہے. 1500 برس پہلے سے چیلنجر، آج بھی چیلنجر، قیامت تک چیلنج ہوگا. اسلام میں وہ قرآن، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم جس میں پیشاب کرنے کے بھی ضابطے بتائے گئے ہوں. آپ کو پردے میں پیشاب کرنا ہے، آپ کو عام جگہوں پر پیشاب نہیں کرنا، آپ کو سوراخ میں پیشاب نہیں کرنا، آپ کو سائے میں پیشاب نہیں کرنا، آپ کو بے حیائی کے ساتھ پیشاب نہیں کرنا. جو انسانیت کی اتنی معمولی ضرورت کو بھی بیان کرتا ہو اس کے ضابطے اور قانون، وہ مارنے اور جینے کے قانون کیوں نہیں بیان کرتا ہوگا؟ اسلام نے جنگ کے حالات میں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث اٹھا کے دیکھیے. آصف بھائی، میں آپ کا چینل کا شکر گزار ہوں کہ واقعی اس کی ضرورت تھی. یہ لوگ افواہ پھیلا رہے ہیں اور اسلام کے خلاف بدنامی کا اور جو ہے بدگمانی کا مظاہرہ کر رہے ہیں. اچھا آپ نے جو ہے آئی نیوز کا میں جو ہے بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے یہ بات اٹھا کر کے لوگوں تک پہنچانے کا ایک جو ہے ذمہ لیا ہے. قرآن کریم میں جنگ کے حالات اور اس وقت جب گھمسان کی لڑائی ہو، اس وقت میں بھی اسلام کا حکم یہ ہے، قرآن کی تعلیم یہ ہے، اے لوگوں جنگ کے حالات میں بھی بوڑھوں پر ہاتھ نہیں اٹھانا، عورتوں پر ہاتھ نہیں اٹھانا، بچوں کو قتل نہیں کرنا، سائے دار درخت کو نہیں کاٹنا، پھلدار درختوں کو نہیں کاٹنا. تو کیسے ہو سکتا ہے کہ عام لوگوں کو مارنے کی اجازت دے رہا ہو؟ دشمن ہے، دشمن کی عورتیں ان کے ساتھ میں کچھ نہ کچھ تو مدد کر رہی ہوں گی، لیکن ان کو کہا کہ نہیں، بوڑھوں پر رحم کر رہا، بوڑھوں کو قتل نہیں کرنا، پکڑ لو. بچے ہیں، ان کا کوئی قصور نہیں، بچوں کو قتل نہیں کرنا، اپنی ضمانت میں لے لو. عورتوں پہ ہاتھ نہیں اٹھانا، نازک ہے. کیسے ہو سکتا ہے کہ عام حالات میں اسلام یا مسلمان یا قرآن کسی کو قتل کرنے کی یا ان کو جو ہے ختم کرنے کی جو ہے اجازت دیتا ہو؟ حکم تو بہت دور کی بات، اجازت بھی نہیں ہے. اسلام ایسا مذہب ہے جو رؤفت، رحمت کا نام ہے. تو اس لیے یہ بے بنیاد بات ہے، یہ قرآن کے خلاف پروپیگنڈا ہے. یہ ایکس مسلم واسطک نہیں بلکہ مسلمان ہے نہیں، یہ ناستک ہے اور اس کا کوئی مذہب نہیں ہے. یہ باقاعدہ چھوڑے ہوئے یہودیوں کے ایسے گرگے ہیں جو ہندوستان میں خلفشار مچا کر کے ہندو اور مسلمانوں کو آپس میں لڑانا چاہتے ہیں اور انسانیت اور امن کے خلاف ایک محاذ آرائی کر رہے ہیں. ایسے لوگوں کو پہچان کر کے سرکار کو ان کے خلاف کارروائی کرنی چاہیے. مفتی صاحب نے بہت کھل کر قرآن کی آیت سورہ توبہ کی اور قرآن اور حدیث اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا انسانیت کے لیے کیا پیغام ہے اور جنگ کے حالات میں بھی کیا پیغام ہے، یہ جواب دیا ہے ان تمام لوگوں کو جو اسلام کے خلاف پروپیگنڈا کرتے ہیں اور اسلام کو بدنام کرنے کی کوشش کرتے ہیں. مصعب، یہ بات ہو گئی. ابھی ایک آپ سے بہت ضروری بات یہ مجھے کرنی تھی کہ وقف کا قانون آیا ہے اور آپ حضرات جو ہیں وہ الحمدللہ پوری طاقت کے ساتھ وقف قانون کا ویرودھ بھی کر رہے ہیں اور جو قانونی طور پر اس کے خلاف کیا جا سکتا ہے امن کے طور پر آپ وہ کر رہے ہیں. مگر ابھی کچھ دن پہلے وقف بورڈ کے ہی چیئرمین شاداب شمس کا بیان آیا کہ جو لوگ اس وقف قانون کا ویرودھ کر رہے ہیں وہ کانگریسی مسلمان ہیں یا سپاہی مسلمان ہیں. تو کیا کسی قانون کا ویرودھ کرنے سے آدمی مسلمان رہ سکتا ہے یا وہ کانگریسی مسلمان ہوگا؟ اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ یہ خود اپنی وجہ گھسائی کروا رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں اس طرح کی باتیں ان کو نہیں کرنی چاہیے، چونکہ کسی کے بارے میں مسلمان ہونا یا مسلمانوں کو ڈیوائڈ ایڈیشن میں لانا کہ
ایسا بھی کوئی مسلمان ہوتا ہے کہ یہ کانگریسی مسلمان ہے یا بھاجپائی مسلمان ہے؟ ایسا تو کوئی مسلمان نہیں ہوتا. ہم نے تو پہلی بار سنا ہے کہ پارٹی کے اعتبار سے ان کے نام جڑیں گے اور وہ مسلمان ہوگا. چیئرمین صاحب کو اس طرح کی باتوں سے بچنا چاہیے. اور کسی کے بارے میں بھی ایمان کے سلسلے میں، ہم تو خود ان کے بارے میں نہیں، لوگ ہم سے پوچھتے ہیں، ان کے بارے میں کوئی فیصلہ نہیں کرتے، فتویٰ نہیں کرتے کہ بھئی وہ مسلمان ہے یا نہیں ہے، اچھے مسلمان ہیں یا برے مسلمان ہیں. اللہ جانتا ہے یا وہ خود جانتے ہیں وہ کیسے مسلمان ہیں. جو ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسئولا، ہر ایک آدمی کو وہ بات کہنی چاہیے جو کل قیامت کے دن اس کو شہید کر دے، جو ثابت کر دے اللہ کے یہاں. اس لیے میں تو ڈرتا ہوں ان باتوں سے. میں سمجھتا ہوں کہ ان کو ہی نہیں، کسی بھی مسلمان کو ایسی بات نہیں کہنی چاہیے جس سے لوگوں کو دل آزاری ہو یا مذہب میں اس طرح کی کوئی جو ہے مداخلت کے جیسا معاملہ لگتا ہو. کسی کے اوپر کسی کا کوئی حق نہیں ہے. یہ جمہوری ہندوستان ہے، ضابطے اور سنویدھان کے حساب سے چلتا ہے. وقف کا مسئلہ ہے، اس معاملے میں آپ کی سرکار نے اور آپ نے کام کر دیا. جو حقوق جو ہے جمہوریت کے ہیں وہ جمعیت علماء ہند جو ہے وہ کورٹ میں ان کو لے کے گئی ہے اور کورٹ نے بھی ان کو غلط مانا ہے اور ٹپڑیاں کی ہیں. مجھے امید ہے کہ جمعیت علماء ہند اور دیگر مسلم پرسنل لا بورڈ اور دیگر تنظیمیں جو اس ناحق پروپیگنڈے کے خلاف اور سیاسی بل کے خلاف اور قانون کے خلاف گئی ہیں، تو ظاہر ہے انشاءاللہ ہمیں اس میں جو امید ہے کورٹ سے، چونکہ وہی ایک آخری امید ہوتی ہے، اس کے بعد تو کچھ نہیں کر سکتا انسان، مجبور محض ہو جاتا ہے. تو اللہ کے یہاں بھی اور جو ہے زندگی میں بھی پھر انسان جو ہے مواخذے کا مرتکب نہیں، مواخذہ نہیں ہوتا اس کا. تو اس لیے ہمیں امید ہے کہ سپریم کورٹ اس کا نوٹس دے کے صحیح فیصلہ سنائے گا. مطلب جو امینڈمنٹ آیا ہے تو اس میں آپ کو کن باتوں پر آپ کو دقت ہے اس ایکٹ میں؟ دیکھو یہ تو سبھی کو پتا ہے آصف بھائی، آپ لوگوں کو بھی پتا ہے اور ہماری زبان سے بھی آپ سننا چاہتے ہیں تو سن لیجیے. ہم لوگ تو حق بات کہیں گے جب تک زندہ ہیں. سب سے بڑا سب سے پہلا جو معاملہ خراب اس میں لگا، آپ کو بھی پتا ہے کہ بھئی مسلمان، وقف مسلمانوں کا خالص مذہبی مسئلہ ہے، عبادت ہے. جیسے حج کا ڈپارٹمنٹ، وقف کا ڈپارٹمنٹ، نماز کا ڈپارٹمنٹ، روزے اور زکوٰۃ ان کا ڈپارٹمنٹ، مسجد اور مدرسے اور ان کے ڈپارٹمنٹ. خالص یہ مذہبی مسائل ہے، ہمارے عبادت ہے، قرآن اور حدیث سے ثابت ہے. تو اس میں ہندوؤں کو داخل کرنا یہ ایک بہت بڑی سازش معلوم ہوتی ہے. اگر وہ ایسا ہی کرنا چاہتے ہیں تو جج صاحب کا جواب دینا بھائی، ان کا وکیل کیا بدری ناتھ میں، کیدار ناتھ میں، شری رام مندر کے ٹرسٹ میں اور دیگر جو ہے بڑے بڑے ٹرسٹ ہیں، کیا ان میں اچھے مسلمانوں کو، اور ہم نے مان لیا کہ کچھ مسلمان خراب بھی ہو سکتے ہیں جیسے کہ کچھ ہندو خراب ہیں، تو کیا انہیں اچھے مسلمانوں کو جو انہی کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں ان کے ٹرسٹ میں لے لو؟ بھارتیہ جنتا پارٹی کے مسلمانوں کو ٹرسٹ میں لے لو، آپ لے لیں گے؟ وہ تو اپنے ہی ہندوؤں کو مندروں میں نہیں گھسنے دیتے. تو سب سے بڑا تو اعتراض ہمیں یہی ہے کہ اس میں اس طرح سے یہ امنڈمنٹ کیا گیا، سو غلط ہے بالکل. دوسرے بہت سارے ہیں اس میں، تو یہ بات لمبی ہو جائے گی. اس میں بہت سارے امنڈمنٹ غلط ہیں جو بالکل مطلب وقف کے بھی خلاف ہیں، ہمارے مذہب کے بھی خلاف ہیں اور سیدھی مداخلت ہے. مفتی صاحب کا صاف کہنا ہے کہ کچھ پراودھان اس میں ایسے ہیں جیسے جس کا مسلمانوں پرتیروھ کر رہے ہیں اور وہ مسلمانوں کو منظور نہیں ہے، تو اس کی لڑائی سپریم کورٹ میں لڑی جا رہی ہے اور سپریم کورٹ کا جو فیصلہ آئے گا اس کو ہر مسلمان اس کو انشاءاللہ ماننے کی تیار ہے. وہ سب ایک چیز اور ہے کہ ابھی حال میں ہی کچھ 177 کے آس پاس مدرسے سیل کیے گئے ہیں اور ان کا یہ کہنا ہے کہ مدرسوں میں گنوتا کی پڑھائی نہیں ہو رہی ہے. ہم نے کل مفتی شمون قاسمی صاحب کا بھی انٹرویو کیا تھا، تو یہ کہہ رہے تھے کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو غریب بچے ہیں، جو 4% بچے مدرسوں میں پڑھ رہے ہیں، ہم ان کو مکھیہ دھارا سے جوڑیں. تو کیا آپ لوگ جو پڑھائی کراتے ہیں مدرسوں میں، کیا وہ مکھیہ دھارا سے نہیں جوڑتی بچوں کو؟ دیکھیے یہ سب جو ہے مستقل جو ہے وہ ایک سیاسی پروپیگنڈا ہے، یہ بات سمجھ لیں آپ. سیاسی پروپیگنڈا ہے، کوئی بات نہیں. مدرسے والے بیچارے چٹائیوں پر بیٹھ کر کے بھیک مانگ کر کے جو ایسے غریب بچوں کو، سبزی والوں کو اور بیچارے مزدوری کرنے والوں کو، تسلا ڈھونے والوں کو، ان کے بچوں کو لاتے ہیں، انہیں کھانا کھلاتے ہیں، کپڑا پہناتے ہیں، انہیں صاف ستھرا رکھتے ہیں، نشے سے بچاتے ہیں. ورنہ یہ اگر مدرسے والے ان کو نہ لائیں اور چھوڑ دیں تو وہ کل کو نشہ سونگتے ملیں گے. آپ چلے جائیے، آپ ڈھونڈ لیجیے، آپ آئی ایس بی ٹی چلے جائیے، ریلوے اسٹیشن پر چلے جائیے، جگہ جگہ آپ وہ بھیک مانگتے ملیں گے، نشہ سونگتے ملیں گے. ان مدرسے والوں کا تو احسان ماننا چاہیے کہ غریب طبقے کے بچوں کو ڈھونڈ کے وداؤٹ فیس، وداؤٹ کو جو ہے کسی بھی طرح کا جو ہے نشلک ان کو تعلیم دے رہے ہیں. رہا مسئلہ تعلیم کا اور مدرسہ بورڈ کا، مدرسہ بورڈ تو پہلے سے بھی قائم ہے.
मदरसा बोर्ड ने इनको रजिस्ट्रेशन क्यों नहीं दिया? मदरसा बोर्ड का जिनका रजिस्ट्रेशन है उनकी मान्यता को स्कूल नहीं मानता, तो क्या ये मुख्य धारा से जोड़ेंगे हमें? और अगर आपको जोड़ना हम तैयार हैं। हर चीज का एक सिस्टम होता है भाई, पहले से मदरसे रजिस्टर्ड नहीं थे तो अपनी पब्लिक से आपको मोहब्बत होनी चाहिए। अपनी पब्लिक का आप सुधार करना चाहते हैं, आप उत्तराखंड में बदलाव लाना चाहते हैं, आप लोगों को जोड़िए, उनके दिल जोड़िए, मदरसे वालों को जोड़िए, आप उनको टाइम दीजिए कि भाई हमने टाइम दे दिया, आप फौरन अपने फला चीज पूरा करिए, हम आपकी मदद करेंगे। हर सरकार हर मुल्क में अपने लोगों को सहूलियात देती है, मोहब्बत, अमन, चैन और जुड़ाव का पैगाम देती है। हमारे यहाँ सरकार भी मुझे लगता है देना चाहिए और देती है। जैसे कि बाज लोग उनके चालान कर जाते हैं, क्या बिजली विभाग नहीं कहता? साल 2 साल जब देखता है लोग नहीं जमा कर पा रहे, कह रहे भाई 50% पर छूट है भाई, इतने 15 दिन की, ये जमा कर दो, हम इनके क्लियर कर देंगे। ऐसे ही जो है वो चालान कटते हैं गाड़ियों के, वो ऐलान करते हैं भाई सिर्फ 25% जमा कर दो तुम्हारे चालान। ये अपनी आवाम को जोड़ना, अपनी आवाम को सहूलतें देने का निजाम है। अगर आप टारगेट करोगे कम्युनिटी को तो जाहिर है कि ये तो बदला है, ये तो एक दबाव है। तो मैं समझता हूं कि माननीय चेयरमैन साहब को सरकार से मिलकर, इन मदरसे वालों से मिलकर तालमेल बनाना चाहिए था और इनको कहने चाहिए था कि भाई तुम्हारी जो तुम तालीम दे रहे हो ये मुख्य धारा नहीं है, मुख्य धारा ये जो हम तुम्हें बताना चाहते हो तुम बता दो। अब तुम्हें भाई रजिस्ट्रेशन कराना, ठीक है कराएंगे जी, अब तुम्हें फला काम करेंगे जी। सरकार तुम्हारी मदद करना चाहती है ना, हमें सुधारना चाहती है, हम सुधरने के लिए तैयार हैं। हम तो पहले से सुधराए, मगर सरकार की नजरों में सरकार चाहती है कि हम सुधरे हुए नहीं है। मैं अल्हम्दुलिल्लाह मदरसों में पढ़ा हूं, मैं इंग्लिश भी जानता हूं, फारसी जानता हूं, अरबी जानता हूं, बल्कि जिनको ये मुख्य धारा में बोल रहे हैं स्कूल के बच्चे, वो अरबी नहीं जानते, वो फारसी नहीं जानते, मगर मैं फारसी का अरबी का जानने वाला इंग्लिश भी जानता हूं और फारसी भी जानता हूं और अरबिक भी जानता हूं। जो बच्चे वो मुख्य धारा में मानते हैं वो हमारा मुकाबला नहीं कर सकते, हमारे बच्चों का मुकाबला नहीं कर सकते। हमारे बच्चे उनका मुकाबला आज भी करने को तैयार है। आप मेरे मदरसे के बच्चों को ले लीजिए और लाइए, 5वीं क्लास के मेरे जो है बच्चे, और आप दूसरे स्कूल के 5वीं क्लास के बच्चों को ले जाइए। अगर ना मेरे बच्चों ने उनको पछाड़ दिया तो आप जो चाहे कह दें। तो ऐसा नहीं है कि मदरसे तालीम नहीं दे रहे, मदरसे तालीम दे रही है। बस ये अलग बात है कि इनको जमहूरियत ने और आर्टिकल 30 ने और 29 ने इनको इजाजत दी थी कि इनके मकातिब और छोटे छोटे मदरसे, इनको मान्यता लेना कोई कंपलसरी नहीं है, इन्होंने नहीं ली। अब आप सरकार कंपलसरी करना चाहती है, इनसे मोहब्बत और बड़ा दिल दिखाना चाहती है, तो उनको मौका दीजिए, बुलाइए, रजिस्ट्रेशन कराइए, सब कराएंगे इंशाल्लाह। जो कमियां हम दूर करेंगे हम उनको मना कब कर रहे हैं। का बहुत बड़ा और बहुत साफ बयान है कि इस मुल्क में और हमारे सूबे में ऐसा कोई कानून नहीं है जो ये कहता हो कि मदरसों को मदरसा बोर्ड से या किसी और एजुकेशनल इंस्टीट्यूट से एफिलिएशन होने की ज़रूरत है। मगर अगर सरकार फिर भी ये चाहती है कि हम एफिलिएशन लें तो वो एफिलिएशन के लिए तैयार हैं, मगर सरकार को भी ये चाहिए कि हमें वक्त देती, हमारी जो परेशानियां हैं उनको सुनती, और उसके बाद हम लोग तैयार थे मदरसा बोर्ड से या किसी दूसरे एजुकेशन इंस्टीट्यूट से जुड़ने के लिए। मगर ये जो कार्यवाही हुई है ये गलत हुई है और हम अपील करते हैं कि जल्द से जल्द सरकार इन सारे मदरसों को खोल दे। बहुत बहुत शुक्रिया साहब, जज़ाकल्लाह।